السلام علیکم، آواز نیوز میں بھلی کار آؤں آیا ہنا شی ہیڈ لائنز سوانے چیو اب بلیٹن میں واقع خبر دیناسی ناظرین پی پی جے باغی اخبار پی ایس 87 91 جے آزاد امیدوار نذیر احمد بھٹو پانچے تک جے مظفر آباد کالونی ابراہیم حیدری واچر پمپ کالونی کچھی کوری پاڑو دبلا پاڑو بن لائکن میں گارنر گڑجانی پی واہن آفس ان افتتاح کیا ہے ان موقع تے کارکنن کے خطاب کرنے نذیر بھٹو چھو تو ان علاقے تے حکومت کندڑ عوام کے کچھ بھی نہ ڈی سکیا ہیں ان چھو تو پی پی سا تعلق رکھندڑ چونڈیل نمائندہ ڈسٹرکٹ کاؤنسل ٹاؤن چیئرمین شپ توڑے وزارتن جا مسا مانیندہ رہا ہیں پر عوام کی فلاح لائے کو بھی کم نہ کیا تو سندس مقابلے میں جن کے ٹکٹ دینی پی ہے وہ عامر پرویز مشرف جو ساتھی کاف لیگ جو اگوں ایم پی اے رہی چکو ہے ان کے گھر کے دروازے تے اج بھی ایک طرف مسلم لیگ نون تبیہ طرف وری پیپلز پارٹی جو جھنڈو لگل ہے ان موقع تے مظفر آباد کالونی جی معزز شخصیتوں ڈاکٹر حبیب گلزار احمد پانچ برادری سمیت آزاد امیدوار نذیر احمد بھٹو کی حمایت جو اعلان کیا